अस्सलाम वालेकुम। कहानियों का सबक चैनल पर खुशामदीद। इस चैनल पर आपको हर कहानी एक नई सीख देगी। मैं इकलौती ज़रूर थी मगर मुंह में सोने का चमचा लेकर पैदा नहीं हुई थी, क्योंकि वालिद साहब प्राइमरी स्कूल टीचर थे। साफ ज़ाहिर है कि प्राइमरी स्कूल टीचर की आमदनी क्या होती है। उनकी तनख्वाह में दाल रोटी बमुश्किल पूरी होती थी, तो मुझे वो कैसे ऐश देते। वालदा एक कमज़ोर सी औरत थी और सारा दिन कढ़ाई का और सिलाई का काम करती, तभी गुजर बसर हो रहा था। छोटे से गांव में रहने की वजह से अम्मी अबू के जहन ज़्यादा तरक्की न कर सके। उन्होंने कभी दुनिया देखी और ना अपने इलाके से बाहर निकले, तो उन्हें क्या पता कि दुनिया कितनी आगे जा रही है। मेरे साथ अच्छे घरानों की लड़कियां पढ़ती थी। उनके घर और रहन सहन देखकर मेरा भी जी चाहता कि उनकी तरह ज़िंदगी बसर करूं, खूब पढ़ूं लिखूं और वैसी नज़र आऊं। एक बात समझ में आई थी कि अगर मैं ज़्यादा पढ़ लिख गई तो तरक्की कर सकूंगी और मेरी शादी भी किसी अच्छे पढ़े लिखे घराने में हो जाएगी। तभी दिन रात मेहनत करती, किताबों से दिल लगा कर रखती थी और इरादा ये था कि एफएससी में अच्छे नंबर लेकर मेडिकल में दाखिला ले लूं और डॉक्टर बन जाऊंगी, ताकि तकदीर बदल जाए। हमारे गांव में स्कूल मैट्रिक तक था। उसके बाद लड़कियों को कॉलेज की तालीम के लिए लड़कों के कॉलेज में दाखिला लेना पड़ता था। जब मैंने मैट्रिक पास किया तो वालिद साहब से आगे पढ़ने की इजाज़त तलब की। उन्होंने साफ इनकार कर दिया और कहा, क्या तुम अब लड़कों के साथ पढ़ोगी? ये मुझे हरगिज़ मंजूर नहीं। आराम से घर बैठो। माँ ऐसे मौके पर हमेशा ढाल का काम करती हैं और बेटियां अपने मसाइल के हल के लिए माँओं का सहारा लेती हैं। लेकिन मेरी अम्मी कुछ और तरह की थी। जब मैंने इस सिलसिले में उनसे मदद तलब की तो वो बोली, आगे पढ़कर क्या करेगी? ख्वामखा के खर्चे होंगे। अच्छा है घरदारी सीख ले, तेरी शादी करनी है, वहाँ ससुराल में खाना बनाना और सीना भरना ही काम आएगा, किताबें नहीं। बाशऊर होते ही कुछ लड़कियां शादी के ख्वाब देखती हैं और कुछ आला तालीम पाने और कुछ बनकर दिखाने के ध्यान में रहती हैं। मैं दूसरी किस्म की लड़कियों में से थी। बदकिस्मती से माँ और बाप की सोचों के आगे कुछ न कर सकी और सारे ख्वाब चिकनाचूर होकर रह गए। हम जमात लड़कियों ने कॉलेज में दाखिला ले लिया और मुझे घर आकर बताया कि कॉलेज की ज़िंदगी बड़ी सुहानी होती है, तुम दाखिला ले लो। एक ने तो दाखिला फॉर्म भी लेकर दिया, जो अम्मी ने उसके हाथ से लेकर फाड़ दिया और कहा कि आइंदा मिलने आओ तो कॉलेज की बातें ना करना। रुखसाना जब चली गई मैं बहुत रोई। अम्मी जान का अपना मिजाज था, भला उनको कैसे समझा सकती थी कि माँ, आगे पढ़ना, आगे बढ़ना, कुछ बनना मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश है। शादी तो हर लड़की की हो जाती है, घर भी बस जाते हैं, लेकिन पढ़ाई की एक उम्र होती है। अगर ये उम्र निकल जाए तो फिर कुछ हाथ नहीं आता। लेकिन माँ बस एक बात जानती थी कि शादी जल्दी होनी चाहिए, क्योंकि शादी की भी एक उम्र होती है। अगर वो निकल जाए तो फिर कुछ हाथ नहीं आता। रफ्ता रफ्ता मेरे आंसू खुश्क हो गए। मैंने कॉलेज को ख्वाब समझकर भुला दिया और माँ के साथ घरेलू काज काम में लग गई। जो वक्त बचता सिलाई कढ़ाई का काम करती और ये मामूल था कि इलाके के अच्छे घरानों से औरतें अम्मी के पास काम बनवाने आती थी और अपने कपड़े जोड़े और धागे मोती सितारे दे जाती थी और डिज़ाइन भी समझा जाती थी। मैंने अम्मी से काम सीखा, लेकिन मेरे हाथ में उनसे ज़्यादा नफासत और सफाई थी। औरतें मेरा काम देखकर दंग रह जाती। वो मेरे सलीके और सूरत की तारीफ किए बगैर न रह सकती। अम्मी से बातों बातों में कहती, आपकी लड़की बड़ी अच्छी है, जिस घर में जाएगी उजाला कर देगी। हाँ बहन, दुआ करो खुदा इसकी अच्छी किस्मत करे, अच्छा घर और अच्छा शोहर दे। अभी तो कोई रिश्ता मिला नहीं, दिन रात यही फिक्र खाई जाती है। अम्मी अबू मेरे लिए रिश्ता तलाश कर रहे थे और साथ मुख्तलिफ अशिया ख़रीदने में लगे थे। गरीबों के यहाँ तो इसी तरह जहेज़ जोड़ा जाता है। जो ही बेटी जन्म लेती है वो उसके लिए जहेज़ की अशिया एक एक करके ज़ख़ीरा करने लगते हैं। अम्मी ने भी ऐसा ही किया था। एक दिन का जिक्र है, दोपहर के खाने से फ़ारिग होकर एक दुपट्टे पर मोती टाँकने का काम कर रही थी कि फ़ोन बजने लगा। अम्मी ने उठकर फ़ोन अटेंड किया। बातों ही बातों से अंदाज़ा हुआ कि मेरी माँ बहुत खुश हो रही हैं। आखिर में अम्मी ने उनका शुक्रिया अदा किया और सलाम करके फ़ोन रख दिया। मैंने निगाह उठाकर माँ के चेहरे को देखा। वो बहुत मसरूर लगी, सर पर हाथ फेरा और कहने लगी, शुक्र है मेरी चाँद सी बेटी के लिए इतना अच्छा रिश्ता मिला है। उस वक्त अबू आ गए। खुशी से माँ ने पहली बात यही बताई, सुनो सबा के अबू, ज़किया बेगम जो मुझसे कढ़ाई करवाने आती थी, उन्हें हमारी बेटी का रिश्ता पसंद है।
اور لڑکا محکمہ تعلیم میں 16ویں گریڈ کا آفیسر ہے اور اس کی عمر 25 سال ہے۔ وہ ہفتے کے دن بات پکی کرنے آ رہی ہیں۔ امی کے منہ سے یہ باتیں سن کر میرا چہرہ شرم سے سرخ ہو گیا اور اٹھ کر وہاں سے دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ ابو بےحد خوش تھے۔ وہ بے اختیار میرے کمرے میں آ گئے اور دعا دی۔ 2 دن بعد ذکیہ بیگم مٹھائی کا ٹوکرا لے کر آ گئیں اور بات پکی ہو گئی۔ امی نے مٹھائی رشتہ داروں میں بانٹ دی۔ سب مبارکباد دینے آنے لگے۔ میری سہیلیاں بھی آئیں۔ ہر ایک کی زبان پر ایک ہی بات تھی کہ ایسا اچھا لڑکا قسمت والوں کو ملتا ہے۔ تم بڑی خوش نصیب ہو کہ آفیسر ملا ہے۔ جس دن لڑکے والوں نے رسم کے لیے آنا تھا، ماموں، چاچا اور دیگر بڑے بھی ہمارے گھر آ گئے تاکہ ان کی بھی تسلی ہو جائے۔ سب نے لڑکے کا نام پوچھا۔ ابو نے تنویر بتایا۔ دوپہر کو تنویر کے گھر والے آ گئے تھے۔ امی نے کہا کہ کھانا تم اچھا بناتی ہو، لہٰذا کھانا تیار کر دو۔ میں نے مٹن قیمہ، چکن روسٹ، بریانی اور کھیر بنائی۔ ابھی میں کچن میں ہی تھی کہ سائقہ نے بتایا کہ مہمان آ گئے ہیں۔ امی ان کو مہمان خانے میں لے آئیں۔ ماموزاد سائقہ جو میری مدد کے لیے آئی ہوئی تھی مجھے چھیڑنے لگی۔ لو بھائی، یہ تو پوری فوج آ گئی تمہارے سسرال سے۔ تمہارے ساس سسر، جیٹھ جیٹھانی، دیور دیورانی، ماں بچوں کے اور تمہارے ہونے والے وہ بھی خوب بن ٹھن کر آئے۔ اب جناب ان لذیذ کھانوں کے علاوہ اپنے حسن کی جھلک بھی انہیں دکھانی ہوگی، لہٰذا جلدی سے منہ ہاتھ دھو کر تیار ہو جاؤ۔ وہ اگر ادھر آ دھمکیں تو برا ہوگا کیونکہ جناب پسینے میں شراب اور کام والی ماسی لگ رہی ہیں۔ میں نے غصہ دبا کر کہا، سائقہ کی بچی، چل یہاں سے، زیادہ زبان نہ چلا اور کھانا وہاں تک لے جانے میں میری مدد کر۔ ہاں بھائی، مگر تم ذرا اپنا حلیہ تو درست کر لو۔ تبھی میں نے جلدی سے ہاتھ منہ دھویا، بال ٹھیک کیے اور پھر آہستہ آہستہ چلتی ہوئی وہاں پہنچی۔ دل زور زور سے دھڑک رہا تھا اور انجانے خدشات گھیرے ہوئے تھے کہ کہیں مجھے یہ پسند نہ کر لیں، یعنی مجھے نہ ہی پسند کریں۔ اوہو، میں تو گھبرا رہی تھی۔ کھانے کی ٹرے دھیرے سے میز پر رکھ کر پہلے ایک عمر رسیدہ عورت کی طرف دیکھا جو شاید میری ہونے والی ساس تھی۔ اس نے بڑی محبت سے مجھے پاس بلایا اور سینے سے لگا کر میرا ہاتھ چومتے ہوئے کہا، ارے میری بیٹی تو چاند سے بھی زیادہ خوبصورت ہے۔ کیوں بھائی تنویر، ہمیں یہ رشتہ قبول ہے۔ 3 پیس سوٹ میں ملبوس تنویر، جس کا چہرہ شرم سے سرخ ہو گیا تھا، مجھے بہت اچھا لگا۔ میں جلدی سے کچن میں آ گئی۔ کھانا کھانے کے بعد باتیں شروع ہوئیں۔ شام کی چائے سے پہلے انہوں نے منگنی کی رسم ادا کی اور پھر چائے پی کر چلے گئے۔ 3 ماہ بعد شادی کی تاریخ دی گئی تھی اور شادی کی تیاریاں زور و شور سے ہو گئیں۔ ہمارا گھر رشتہ داروں سے بھر گیا۔ میں اکلوتی تھی۔ ابو نے اپنی حیثیت سے بڑھ کر اہتمام کیا تھا۔ 2 ہفتے قبل ہی ڈھولک بجنا شروع ہو گئی۔ مجھے اتنی محبت مل رہی تھی کہ میں نے کبھی اس بارے میں سوچا بھی نہیں تھا۔ سہیلیاں روز صبح آ جاتیں، اپٹن ملا جاتا، گیت گائے جاتے، مجھے مایوں بٹھا دیا گیا۔ سو اب میں قیدی ہو کر رہ گئی تھی۔ تائی، پھوپھی، خالہ، ممانی سب آ کر وقتاً فوقتاً گھرداری کے رموز سمجھاتی تھی کہ بیٹی اپنے شوہر کا کہنا ماننا اور خاوند کو اتنی محبت و عزت دینا کہ وہ تیرا ہو کر رہ جائے اور تیری ہر بات مانے۔ وقت رخصت امی نے مگر عجیب باتیں کی۔ مثلاً بیٹی، پہلے دن سے شوہر پر رعب رکھنا اور کہنا کہ مجھے الگ گھر میں رکھو، اسے سرکاری گھر مل سکتا ہے تو مشترکہ فیملی میں رہنے کے بجائے تم دونوں میاں بیوی کو علیحدہ رہنے میں ہی سکون ملے گا۔ اور خبردار، جو نند اور ساس سے گھلی ملی، ورنہ ساری زندگی ان کی لاتیں کھاتی رہو گی۔ تمہارا شوہر 22,000 تنخواہ لیتا ہے، اسے کہنا کہ 4,000 ماں کو دے، باقی 18,000 تم کو دے۔ میں نے ماں کی ان نصیحتوں کو وقت رخصت ذہن نشین کر لیا۔ ماں نے بار بار ہدایت کی تھی کہ میری نصیحت بھولنا مت، یہ سوچے بغیر کہ ان حرکتوں سے میرا گھر بھی ٹوٹ سکتا ہے۔ سسرال والے تعلیم یافتہ، مہذب اور صاحب حیثیت لوگ تھے۔ ہم ان کے مقابلے میں کچھ بھی نہ تھے۔ خاندان والے اش اش کر کے اٹھتے۔ وہ نہایت اعلیٰ قسم کے برانڈ اور زیورات لائے تھے۔ عروسی جوڑے میں میں بےحد جچ رہی تھی۔ ابو نے کافی رقم ادھار لی تھی۔ لڑکے والوں کی حیثیت کے مطابق دھوم دھام سے شادی کی۔ صورت اور سیرت دونوں ہی خوبصورت تھیں، تبھی وہ میرا بہت خیال رکھ رہے تھے۔ میرا پرتپاک استقبال کیا۔ میرے قدموں میں پھول ہی پھول تھے۔ تھال بھر بھر کے پھولوں کی پتیاں نچھاور کر رہے تھے۔ اس روز
کو میں خوش قسمت سمجھ رہی تھی اپنے آپ کو۔ کسی کو ایسا احترام نہ ملا ہوگا جتنا مجھے اس گھر میں مل رہا تھا۔ لگتا تھا کہ جیسے میں ملکہ ہوں اور میرے سامنے باقی سب رعایا ہیں۔ سہاگ رات کو میں نے محسوس کر لیا کہ میرا شوہر اپنے والدین کے ساتھ بہت محبت کرتا ہے، کیونکہ گھونگھٹ اٹھاتے ہی جو بات کہی وہ یہ تھی کہ صبا دیکھو، تم میری حقیقی محبت اس وقت پا سکو گی جب تم میرے والدین سے محبت کرو گی، ان کا احترام کرو گی۔ ایسا نہ ہو تو تم میرا دل نہیں جیت پاؤ گی، ایسا ہی کرو گی نا۔ 2-3 ماہ تک تو میں چپ رہی۔ امی کا بار بار فون آتا تھا، یہی وقت ہے، اگر کچھ کر سکتی ہو تو کر لو، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جب تمہارے شوہر کا دل تم سے بھر جائے گا پھر کچھ نہ کر سکو گی۔ پہلے سوچا کہ امی جان کو سمجھاؤں کہ ماں جانے تم کن وقتوں کی باتیں کرتی ہو، اب وہ زمانہ نہیں رہا، ساس ماں جیسی ملی ہے اور دیور بھائی جیسا ہے، دیورانی اور نندیں بھی سب محبت کرنے والی ہیں، تو پھر بھلا میں کیوں 1.5 اینٹ کی مسجد الگ بناؤں اور سب سے الگ ہو کر رہوں؟ تو کیا میں تنہا رہ کر اچھی لگوں گی؟ میں ماں سے دبے لفظوں میں کہتی تھی کہ اماں فکر نہ کرو، یہاں سب ٹھیک چل رہا ہے، روز فون کر کے ایسی باتیں نہ کہا کرو کہ ان پر میرے ذہن پر برا اثر پڑتا ہے۔ جب سب اچھا برتاؤ کرتے ہیں پھر کیوں ان سے بگاڑ لوں؟ ساس سویرے اٹھتے ہی پہلے میرا ماتھا چومتی، پھر کوئی دوسرا کام کرتی اور نندیں غلام بن کر سامنے آتی، پانی کا گلاس بھی مجھے اٹھ کر پینے نہ دیتی، سارے کام اپنے ہاتھ سے کرتی۔ جیٹھ جٹھانی دیور دیورانی ہر کوئی خندہ پیشانی سے ملتا، ان کے بچے چچی جان کہتے نہ تھکتے، خوب پیار دیتے۔ میں سارا دن کمرے میں پلنگ پر لیٹی رہتی، گھر کے کام کو ہاتھ نہ لگانے دیتے۔ ایسی محبت تو کسی خوش بخت کو ہی سسرال میں نصیب ہوتی ہے۔ سسرال میں اتنی اچھی نبھ رہی ہو تو کیا کسی لڑکی کا دماغ خراب ہے کہ وہ ان سے الجھے جو اس سے محبت کر رہے ہوں؟ لیکن یہ بات میری امی کو سمجھ میں نہ ہی آتی تھی۔ وہ بس یہی رٹ لگائے تھی کہ کب ان لوگوں سے الگ ہو کر رہو گی، ایسا نہ ہو کہ کل یہ تم پر حاوی ہو جائیں، پھر تو میاں تم کو پیر کی جوتی سمجھ لے گا۔ پانی کا قطرہ اگر مسلسل پتھر پر گرتا رہے تو پتھر میں بھی سوراخ ہو جاتا ہے۔ ماں کی مسلسل ایسی باتوں نے بالا آخر میرا دل برا کر دیا۔ تبھی میں نے میاں سے بات کرنے کی ٹھان لی اور وہ تھکے ہارے گھر آئے تو میں نے موڈ خراب کر لیا۔ وہ مجھ سے حسب معمول ہنس ہنس کر باتیں کر رہے تھے اور میرے تیور پر بل پڑے تھے۔ کسی بات کا جواب نہ دیا تو تنویر کا ماتھا ٹھنک گیا۔ ضرور کوئی بات ہے، ورنہ پہلے تو کبھی ایسا نہ ہوا تھا۔ انہوں نے بہت پیار سے پوچھا، کیا بات ہے؟ کسی نے کچھ کہا ہے کیا؟ تم چپ کیوں ہو؟ میں چپ رہی۔ جب بار بار یہی پوچھ رہا تھا تو میں پھٹ پڑی اور کہا کہ ایک بات ہو تو بتاؤ نا، صبر کی تو انتہا ہوتی ہے، آخر کتنے دن چپ رہوں؟ اب میں اس گھر میں ان لوگوں کے ساتھ ہرگز نہ رہوں گی۔ میرا چین سکون آرام حرام ہے، جس کا جب جی چاہے میرے کمرے میں گھسا چلا آتا ہے۔ آپ کے رشتہ داروں نے تو میرا جینا حرام کر دیا ہے۔ اگر آپ نے الگ گھر نہ لیا تو میں کچھ کھا کر مر جاؤں گی۔ تنویر کھانے تک خاموش رہے۔ جب ہم اپنے کمرے میں پہنچے تو میرا ہاتھ چوم کر کہا، آج خیر تو ہے میری جان، ہم سے کچھ زیادہ ہی ناراض لگ رہی ہیں۔ تب میں نے غصے سے ہاتھ جھٹکتے ہوئے کہا کہ تمہارے گھر والوں کو ایک نوکرانی کی ضرورت تھی سو مل گئی۔ حالانکہ گھر کا کام میں نہ کرتی تھی، مگر میں پھر جو شروع ہوتی تو رات گئے تک اول پھول بکتی رہی اور اس نے اف تک نہیں کہا۔ اب روز میرا ایک ہی وتیرہ تھا، جب گھر آتے کمرے میں داخل ہوتے منہ پھیر لیتی، بات کرتے تو لڑنا شروع کر دیتی۔ میں نے تمہارے اس مشترکہ فیملی سسٹم میں نہیں رہنا، ہم الگ گھر میں رہیں گے اور نئی زندگی کا آغاز کریں گے۔ وہ ہر دفعہ پیار سے سمجھاتے، کہتے، نہیں میری جان، ایسا ناممکن ہے، میں تمہاری ہر ضرورت پوری کر رہا ہوں، تم کو یہاں کوئی تکلیف نہیں ہے، اپنے ماں باپ کے سوا میں جی نہیں سکتا، اگر یہ بات ہے تو پھر تم میرے بغیر جی لو اور صبح تم مجھے میرے گھر چھوڑ دینا۔ یہ سن کر وہ حیرت کی تصویر بن گئے اور ان کو مجھ سے ایسی توقع کبھی نہیں تھی، کیونکہ انہوں نے مجھے کوئی تکلیف دی نہیں تھی بلکہ ہر طرح سے میرا خیال رکھا تھا۔ صبح ہوئی تو میں نے تیاری باندھ لی، کیونکہ امی کے مسلسل فون آ رہے تھے کہ تم نے شوہر سے اپنی بات منوا لی کہ نہیں؟ بیوقوف کہیں کی، یہ 4 دن کی چاندنی ہے، تمہارا چاؤ، پھر یہ لوگ تم کو
कोलों का बेल बना देंगे तब तुम कुछ न कर पाओगी। नई नवेली दुल्हन होकर अपनी कोई बात नहीं मनवा सकती। बैठ की सोचो, ये सारी तनख्वाह माँ को देकर तुम्हारे हाथ 1000-2000 रखेंगे, इससे तुम्हारी क्या ख्वाहिशें पूरी होंगी। गर्ज कि मेरी अम्मा इतना सर खा रही थी कि मेरा दिमाग ख़राब हो गया था। मैंने ऐसी बड़ी बड़ी बातें कहनी शुरू कर दी जो कबल अज़ वक्त ख्वाब लगती थी। मसलन अलहदा घर अपने लिए नहीं, अपने बच्चों के लिए, बेहतर मुस्तकबिल के लिए चाहिए। आपके भाइयों के बच्चे उनसे लड़ेंगे रोज़ बच्चों की खातिर, तो मैं क्या करूँगी। हमारा तो जीना दोपहर हो जाएगा। हालांकि अभी बच्चे हुए कब थे जब ऐसी बातें करने की तुक बनती गई और मैं ऐसे ही ऊट पटांग जवाब निकाल रही थी क्योंकि बात जो ना बन रही थी। मियाँ ने काफ़ी समझाया, अकेले घर में क्यों रहोगी, मैं ड्यूटी पर चला जाऊंगा, शाम को लौटूंगा, तुम तन्हाई से घबरा जाओगे। यहाँ सब तुम्हारा कितना ख्याल रखते हैं, किसी चीज़ की कमी नहीं है। वहाँ बात बात पर तुमको परेशानी होगी, ये मेरे लोग याद आएंगे। ये सब तुमसे प्यार करते हैं, इतने बुरे नहीं हैं, ख्वामोखा के वहम में मत करो। अगर जेब खर्च चाहिए तो बताओ, जितना मांगोगी उससे ज़्यादा दूंगा। लेकिन मेरी एक ही रिट थी, इसलिए कि माँ जो दिन रात कान खा रही थी, अलग रहो, अलग हो जाओ, साथ रहोगी तो उम्र भर फिर अलग नहीं हो सकोगी। तुम्हारे मियाँ की कमाई यही लोग खाते रहेंगे, तेरे पल्ले क्या बचेगा। उफ, ये जब तक आ गई और मियाँ किसी तौर पर ना माने तो मैंने रोना शुरू कर दिया। तमाम रात रोती और उनको सोने न देती। उन्होंने सुबह ऑफिस जाना होता, जब रात को सो न पाते तो सुबह उनके लिए तैयार होकर ऑफिस जाना मुश्किल होने लगा। यकीन हो गया कि अब इस औरत को संभालना मुश्किल है, ये ज़िद पर आ चुकी हैं। एक दिन किसी को बताए बगैर मुझे साथ लिया और मेके छोड़कर चले गए। जाते हुए कहा, सबा अभी तुम ज़िद में हो, जब गुस्सा ठंडा हो जाए तो मुझे फ़ोन कर देना, मैं आकर तुमको ले जाऊँगा। उन्होंने हमारे बीच होने वाले झगड़े का जिक्र अपने घर वालों से न किया था कि कहीं उनका दिल न बुरा हो जाए। माँ ने मेरा गर्मजोशी से स्वागत किया और तसल्ली दी कि अच्छा किया तुमने, हिम्मत से काम लिया। अब इनको पता चलेगा, देखना तेरे बगैर न रह सकेंगे, कमरा काटने को दौड़ेगा, अभी के अभी आकर ले जाएंगे। ऐसा कहते कहते एक माह गुजर गया, फिर दूसरा महीना गुजरा, तनवीर ना आए। मैंने उनसे फ़ोन पर बात करना चाही तो अम्मी ने रोका कि अभी नहीं, इन्हीं को राब्ता करने दो वरना तुम्हारी कदर कम हो जाएगी। तीसरे माह मेरी सास आई, फिर जेठानी और जेठ आए, देवर और देवरानी भी मुझे मनाने आए, लेकिन हमारी अक्लमंद माँ ने हर एक को खाली हाथ वापस भेज दिया और अपनी शर्त पर अड़ गई। हद ये कि मुझे फ़ोन पर बात करने से भी रोका था। बार बार तनवीर फ़ोन करते थे तो अम्मी तल्ख लहजे में खुद बात करके फ़ोन रख देती थी। आखिर तनवीर अपने वालिद के साथ आए। अम्मी ने उनको भी टक्का सा जवाब दिया कि अलग घर लेकर नहीं दे सकते तो सबा नहीं जाएगी। इसी तरह बेइज्जती पर आखिरकार मसला गंभीर हो गया। वो साहिब हैसियत हमसे समाजी लिहाज से कहीं बेहतर मकाम वाले आज जिससे काम ले रहे थे और अम्मी थी कि करती जा रही थी। वालिद साहब को भी न बोलने देती थी, उनसे तो यही कहती कि आप बीच में ना आए। भला आपको क्या खबर कि ये लोग किस कदर दोखले हैं, ऊपर से बड़े अच्छे बन रहे हैं, मुहज़्ज़ब होने का ढोंग रचाया हुआ है, अंदर से कुछ और हैं। मेरी बच्ची को अपने शिकंजे में जकड़ लिया है, बहुत जुल्म करते हैं, ये रात दिन रोती है वगैरह वगैरह। ऐसी बातें इसलिए करती थी कि कहीं वालिद साहब उनके अच्छे रवैये से मुतासिर होकर मुझे उनके हमराह न भेज दें। दरअसल अम्मी चाहती थी कि तनवीर ऑफिस रहें, सारी तनख्वाह मेरी बेटी की झोली में आए और माँ बाप को कुछ न दें। हालांकि ये सरासर ज़्यादती थी। जिन्होंने पढ़ाया लिखाया परवरिश की, उनके वालिदैन का औलाद पर हक होता है। इस सर्द जंग में एक साल गुजर गया। मेरा मसला इतना बढ़ा कि मुझे अपना मुस्तकबिल तारीक नज़र आने लगा। अब मैं हकीकत में परेशान रहने लगी।
اپنا گھر اپنا ہوتا ہے، لاکھ میکے میں آرام سہی، لیکن ایک شادی شدہ عورت کے لیے شوہر کے گھر کے سوا کہیں سکون نہیں ہوتا، بشرطے کہ سسرالی اور شوہر اچھے ہوں، پیار کرنے والے ہوں۔ مجھے تو انہوں نے پیار بھی حد سے زیادہ دیا تھا۔ جب وہاں سے رابطہ بالکل ختم ہو گیا، وہ لوگ خاموش ہو کر بیٹھ گئے، تب میرے دل میں ہول اٹھے، عجیب کیفیت ہو گئی، کیا کروں کیا نہ کروں۔ تنویر یاد آتے، ان کے بغیر جی اداس رہتا، ان کی بے حد کمی محسوس ہوتی، دل گرفتہ اور اداس رہنے لگی۔ غلطی کا شدت سے احساس ہوا، نہیں چاہتی تھی ہمارے درمیان کوئی بڑی دیوار حائل ہو، میں شروع دن سے بگاڑ نہیں چاہتی تھی، یہ سب ڈرامہ امی کے کہنے پر کر رہی تھی۔ حالانکہ مشترکہ فیملی سسٹم میں مجھے کوئی تنگی نہیں تھی، بلکہ آرام تھا۔ جب ماں نے یہ دیکھا کہ یہ ہماری شرط نہیں مانتے تو ہم طلاق کا مطالبہ کریں گے، میرے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ میں نے اپنا مختصر سا سامان اٹھایا اور بغیر والدین کو بتائے سسرال آ گئی۔ جب ان لوگوں نے مجھے دروازے پر دیکھا تو حیران رہ گئے، ساس کے چہرے پر خوشی کی لہر دوڑ گئی، بھاگ کر آئیں اور آ کر گلے سے لگا لیا۔ سب نے میرا خندہ پیشانی سے سواگت کیا اور پچھلی ایک بات نہ دہرائی کہ میں شرمندہ نہ ہوں۔ میاں کو اطلاع دی گئی، وہ بھی فوراً گھر کی طرف روانہ ہو گئے اور خوش ہو کر ملے۔ تب مشترکہ فیملی سسٹم، جس کو میری ماں جہنم سے تشبیہ دیتی تھی، مجھے جنت لگا۔ آج میرے 3 بیٹے اور 1 بیٹی ہے۔ امی کافی عرصہ روٹھی رہیں، فون کرتی تھی تو بات کیے بغیر رکھ دیتی تھی۔ دکھ تو ہوتا تھا، مگر ماں کو ٹھکرا کر اپنا گھر آباد کیا۔ ایک دن پتہ چلا وہ بیمار ہیں اور ان کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں۔ میں چلی گئی، جا کر ان کے گلے لگ گئی، پاؤں پکڑ کر معافی مانگی۔ ماں تو آخر ماں ہوتی ہے، دل سے لگا لیا اور مان گئی۔ میں نے اور میرے خاوند نے ان کی بہت خدمت کی، بیماری میں میری ساس بھی ان کے پاس ٹھہرتیں، بہت خیال کیا۔ تب ان کو احساس ہوا کہ سب سسرال والے برے نہیں ہوتے، ہر ساس روایتی ساس نہیں ہوتی۔ آج میری ماں میرے فیصلے پر بہت خوش ہے اور میری سب کے ساتھ اچھی گزر رہی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ سب سے پہلے آپ تک ہماری کہانی پہنچ سکے۔